اور کچھ لوگوں کا ذہن ہوتا ہے دعا تو مانگتے ہیں لیکن بات نہیں بنی. یاد رکھنا ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث. جب بھی بندہ مومن دعا کرتا ہے شرط یہ ہے برائی کرنے کی دعا نہ کرے, یہ نہ کہے کہ اللہ مجھے طاقت دے تاکہ میں چوری کروں, یہ دعا قبول نہیں ہوگی, اور نہ ہی قطع رحمی کی دعا کرے. تو جب انسان نیکی کی دعا کرتا ہے تو تین چیزوں میں سے ایک اللہ رب العزت اس کو عطا کر دیتے ہیں, یا تو اللہ فوراً اس کی دعا کو سن لیتے ہیں پورا فرما دیتے ہیں, وَإِمَّا أَن يُصْرِفَ عَنْهُ مِنَ السُّوءِ مِثْلِهَا وَإِمَّا أَن يَدَّخِرَهَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ. یا فوراً پوری فرما دیتے ہیں, یا کوئی مصیبت ہو تو ٹال دیتے ہیں, یا آخرت کے لیے ذخیرہ فرما لیتے ہیں. قیامت کا دن ہوگا, پہاڑ کی شکل میں ایک چیز نامہ اعمال میں آئے گی, بندہ پوچھے گا یا رب ما ھذا, اللہ یہ کیا؟ اللہ رب العزت فرمائیں گے یہ وہ دعا ہے جس کو ہم نے پہاڑوں کی شکل میں نامہ اعمال میں شامل کر دیا. اس لیے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کرتے تھے مجھے اس بات کی فکر نہیں ہوئی کبھی کہ دعا قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی, اس بات کی فکر لگی رہتی ہے کہ دعا کی توفیق نہ اللہ مجھ سے چھین لے. دعا کی توفیق ملتی ہی اس کو ہے جس کو اللہ رب العزت نے قبول کرنا ہوتا ہے. اِنَّ رَبَّكُمْ حَيِّيٌ كَرِيمٌ يَسْتَحْيِي مِنْ عَبْدِهِ إِذَا رَفَعَ يَدَيْهِ إِلَيْهِ أَنْ يَرُدَّهُمَا صِفْرًا خَائِبَتَيْن. گناہ تو بندے نے کیا ہوتے ہیں, اللہ رب العزت کو حیا آتی ہے کہ میرے بندے نے اب ہاتھ اٹھا لیے ہیں, اس کے میں ہاتھوں کو خالی کیسے واپس لوٹا دوں, نہیں جو کچھ اس نے طلب کیا ہے وہ عطا کر کے اس کو بھیجوں گا.